بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا وقعت الواقعة جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے. ليس لوقعتها كاذبا اس کے واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں. خافضة رافعا کسی کو پست کرے کسی کو بلند. اذا رجت الارض رجا جب زمین بھونچال سے لرزنے لگی. وبست الجبال بسا اور پہاڑ ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں. فکانت ہباء منبسا پھر غبار ہو کر اڑنے لگے. وكنتم ازواجا ثلاثه اور تم لوگ تین قسم ہو جاؤ. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة تو دہانے ہاتھ والے سبحان اللہ دہانے ہاتھ والے کیا ہی چین میں ہیں. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا گرفتار عذاب ہیں. والسابقون السابقون اور جو آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں. اولئک المقربون وہی خدا کے مقرب ہیں. فی جنات النعیم نعمتوں کی بہشتوں میں. ثلت من الاولین وہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہوں گے. وقلیل من الاخرین اور تھوڑے سے پچھلوں میں سے. على سرر موضونة لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر. متکئین علیہا متقابلین آمنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے. یطوف علیہم ولدان مخلدون نوجوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے. بأكواب وأباريق وكأس من معين یعنی آب خورے اور آفتابے اور صاف شراب کے گلاس لے لے کر. لا يصدعون عنها ولا ينزفون اس سے نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی. وفاكهة مما يتخيرون اور میوے جس طرح کی ان کو پسند ہوں. ولحم طير مما يشتهون اور پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے. وحور عين اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں. كأمثال اللؤلؤ المكنون جیسے حفاظت سے طے کیے ہوئے آبدار موتی. جزاء بما كانوا يعملون یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما وہاں نہ بےہودہ بات سنیں گے اور نہ گالی گلوچ. إلا قيلا سلاما سلاما ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين اور داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی عیش میں ہیں. فی سدر مخضود یعنی بے خار کی بیریوں. وطلح منضود اور تہ بتہ کیلوں. وظل ممدود اور لمبے لمبے سایوں. وماء مسکوب اور پانی کے جھرنوں. وفاكهة كثيرة اور میوہائے کثیرہ کے باغوں میں. لا مقطوعة ولا ممنوعة جو نہ کبھی ختم ہوں اور نہ ان سے کوئی روکے. وفرش مرفوع اور اونچے اونچے فرشوں میں. إنا أنشأناهن إنشاء ہم نے ان حوروں کو پیدا کیا. فجعلناهن أبكارا تو ان کو کنواریاں بنایا. عربا أترابا اور شوہروں کی پیاریاں اور ہم عمر. لأصحاب اليمين یعنی داہنے ہاتھ والوں کے لیے. ثلة من الأولين یہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہیں. وثلة من الآخرين اور بہت سے پچھلوں میں سے.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہیں في سموم وحميم یعنی دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں وظل من يحموم اور سیاہ دھوئے کے سائے میں لا بارد ولا كريم جو نہ ٹھنڈا ہے نہ خوشنما إنهم كانوا قبل ذلك مترفين یہ لوگ اس سے پہلے عیش نعیم میں پڑے ہوئے تھے وكانوا يصرون على الحنث العظيم اور گناہ عظیم پر اڑے ہوئے تھے وكانوا يقولون أَإِذَا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون اور کہا کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ اور کیا ہمارے باپ دادا کو بھی قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ کہہ دو کہ بے شک پہلے اور پچھلے لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ سب ایک روز مقرر کے وقت پر جمع کیے جائیں گے ثم انكم ايها الضالون المكذبون پھر تم اے جھٹلانے والے گمراہو لآكلون من شجر من زقوم تھوہر کے درخت کھاؤ گے فمالئون منها البطون اور اسی سے پیٹ بھرو گے فشاربون عليه من الحميم اور اس پر کھولتا ہوا پانی پیو گے فشاربون شرب الهیم اور پیو گے بھی تو اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں هذا نزلهم يوم الدين جزا کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی نحن خلقناكم فلولا تصدقون ہم نے تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے أفرأيتم ما تمنون دیکھو تو کہ جس نطفے کو تم عورتوں کے رحم میں ڈالتے ہو أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون کیا تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين ہم نے تم میں مرنا ٹھہرا دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون کہ تمہاری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے جہان میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے پھر تم سوچتے کیوں نہیں أَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُثُونَ بھلا دیکھو تو کہ جو کچھ تم بوتے ہو أَأَنتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ تو کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں